السلام علیکم، میں ہوں وسیم افضل اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل وسیم جی پی۔ امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے، تمام جائز مقاصد میں کامیاب کرے، آمین۔ جی، آج میرا وزٹ تھا بزنس بے میں، کچھ بزنس۔ سبسکرائب کریں ہمارے یوٹیوب چینل کو اور دبائیں بیل آئیکن تاکہ آپ کو ہماری ویڈیو سب سے پہلے ملے اور آپ لیٹسٹ انفارمیشن دبئی جابز اور دبئی کے متعلق حاصل کر سکیں۔ تھینک یو۔ لائک کریں ہمارے فیس بک پیج کو تاکہ آپ کو دبئی جاب کے ریلیٹڈ اور دبئی کے ریلیٹڈ لیٹسٹ انفارمیشن فیس بک پر ملتی رہے۔ تھینک یو۔ بزنس میٹنگ تھی، کچھ کمپنی سے ملنا تھا، اس حوالے سے سوچا بھی چلو آپ کو اس کے ساتھ ساتھ سیر بھی کروا دی جائے بزنس بے کی۔ یہ بزنس بے ہے جی، اور یہ بزنس ہب ہے کہ مین پلیس ہے دبئی کی، جدھر دبئی کی جتنی بھی کمپنیز ہیں موسٹلی جو ہیں وہ ان کے سبھی کے آفیسز ادھر ہیں۔ بڑی اسپیشل پلیس ہے یہ کہہ لو بزنس ہب ہے، یہ بزنس ہوم ہے۔ یہ سارے جتنے بھی آپ بلڈنگز دیکھ رہے ہیں بڑی بڑی، یہ ساتھ برج خلیفہ بھی ہے، یہ سب کے سب جتنے بھی بلڈنگز ہیں یہ کمپنی آفیسز بنے ہوئے سارے کے سارے اس میں، اور ایک سے ایک بلڈنگ ہے ادھر۔ اب جس طرح یہ ساتھ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ پیچھے اس کے ساتھ ہی آفاق کا آفس ہے، پھر یہ ساتھ اومنیات گروپ ہے، اس کی بہت بڑی بلڈنگ بنی ہوئی ہے، ادھر بھی سارے کمپنی آفیسز ہیں، اور یہ اور کنسٹرکشن بھی ابھی زور و شور سے چل رہی ہے اس میں۔ تو یہ سوچا اب چلو آپ کو وزٹ کروا دیں۔ پھر یہ ہم آگے لفٹ میں، تو ویری فاسٹ لفٹس ہیں ادھر، وہی آپ دیکھ سکتے ہیں بڑی بڑی بلڈنگز ہیں، اور یہ آ گیا جی دوبارہ ویو۔ سوچا بھی آپ کو جاتے جاتے دکھا دیں برج خلیفہ کا، یہ انڈر کنسٹرکشن ہے، کافی کام ادھر ہو رہا ہے، ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے۔ بہت شکریہ جی، دعا میں یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے۔ تھینک